رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ بظاہر موجودہ حکومت کا ایک انقلابی اقدام ہے، لیکن ایکٹ پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے درخواست گزار خوار ہو رہے ہیں۔ مارچ 2016 سے لے کے اب تک اس کی کمپلیٹ انفارمیشن مجھے نہیں ملی، اور اتنی موٹی فائل اس کی کورسپونڈنس کی بن گئی ہے، اور یہ سمنز ہیں اور ریمائنڈر ہیں اور یہ ہیں وہ ہیں، لیکن یہ ٹو دا پوائنٹ انفارمیشن آج تک یہ مجھے پرووائڈ نہیں کر سکے۔ بعض درخواست گزار ایسے بھی ہیں جنہیں ایک سال سے زائد ہونے کے باوجود معلومات فراہم نہیں کی جا سکی ہیں۔ اس سٹیزنز نے انفارمیشن کے لیے درخواست دی تھی تو 92% کو مل گئی تھی، کسی کو تو ٹائم ہی ملی اکثر کو، لیکن کسی کو ٹائم کے بعد ملی ہے۔ ایکٹ کے تحت تمام صوبائی محکمے مقررہ وقت یعنی 10 سے 20 دن کے دوران معلومات فراہم کرنے کے پابند ہیں۔ آر ٹی آئی کے تحت معلومات تک رسائی ہر شہری کا بنیادی حق ہے، لیکن بیوروکریسی کی عدم دلچسپی اور با اثر شخصیات نے اس قانون کو اپاہج بنا دیا ہے۔ کیمرامین معین علی کے ساتھ محمد اعجاز آفریدی، نیو نیوز، پشاور۔